नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अस्सलामु अलैकुम। पीरे कामिल चैनल एक और नई खास वीडियो के साथ आपकी खिदमत में हाजिर है। सबसे पहले अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दें और मजीद अपडेट्स के लिए बेल आइकॉन बटन को प्रेस करना मत भूलें। आज जो वीडियो लेकर मैं आपकी खिदमत में हाजिर हुई हूँ वो अल्लाह ताला के नाम, अल्लाह ताला के नामों के वज़ाइफ के साथ खास है। जो हाल ही में मैंने सेशन शुरू किया जिसमें मैं आपके साथ अल्लाह ताला के नामों के वज़ाइफ को एक वीडियो में इकट्ठा करती हूँ। इंशाअल्लाह ताला एक ही वीडियो में आपको बहुत सारे वज़ाइफ मिल जाते हैं जो आपकी जिंदगी से रिलेटेड मसाइल से जिनका ताल्लुक होता है, तो इंशाअल्लाह आपको जरूर इससे फायदा हासिल होगा। वजीफा स्टार्ट करने से पहले मैं जिस नाम का आपसे वजीफा जो है वो शेयर करती हूँ, माना मैं आपको बता देती हूँ ताकि आपको पता चले कि जिस नाम को हम विर्द करने जा रहे हैं, जिसका वजीफा करने जा रहे हैं, उसका असल में मतलब क्या है। आज जो वजीफा मैं आपके साथ अल्लाह ताला के नाम का शेयर करूंगी वल मुक़ीतु जल्ला जलालुहु है। अल मुक़ीतु मीम के ऊपर पेश है, क़ाफ के नीचे ज़ेर और या के ऊपर जज़म है और ता के ऊपर पेश है। अल मुक़ीतु जल्ला जलालुहु ये नाम है और इसका मतलब जो है, माना जो ये है, वो कामिल कुदरत ज़ात जो हर चीज को इसकी खुराक अता करती है, हर चीज को खुराक अता करने वाली, हर चीज को रिज़्क़ अता करने वाली ज़ात यानी ग़िज़ा बख्श ज़ात, वो सिर्फ अल्लाह की ज़ात है। तो इसके वज़ाइफ जो है टोटल मैं आपके साथ जो शेयर करूंगी वो टोटल वज़ाइफ जो है 6 हैं। इंशाअल्लाह ताला आपको इससे जरूर फायदा हासिल होगा। वजीफा स्टार्ट करने से पहले आप इस वीडियो को लाइक जरूर कर दें ताकि मेरी हौसला अफजाई हो, आइंदा भी ऐसे वज़ाइफ लेकर मैं आपकी खिदमत में आती रहूँ। वजीफा नंबर 1 जो अल मुक़ीतु जल्ला जलालुहु के साथ खास है वो ये है कि अगर कोई खाली गिलास पर या खाली बर्तन पर कोई इंसान 7 मरतबा इस इसम को पढ़कर वो पानी खुद पिए या किसी दूसरे को पिलाए, तो इंशाल्लाह जिस मकसद के लिए पिएगा, जैसे कि आपका मकसद कोई भी हाजत है कि आपको किसी दूसरे तो कोई हाजत दरकार है, कोई आपके पैसे नहीं दे रहा है या आप चाहते हैं कि किसी बात के लिए मनवाना चाह रहे हैं अपने वालिदैन को, लेकिन इस वजीफा में इस चीज की एहतियात जरूर रखिए कि किसी नाजायज मकसद के लिए किसी को मत मनाइएगा, क्योंकि ये निहायत पावरफुल वजीफा है। सिर्फ 7 मरतबा पढ़ना है आपने पानी पर, खाली बर्तन पर आप पढ़ेंगे। पानी जो है, ये जो भी चीज आपने उसमें डालनी है, कोल्ड ड्रिंक या जो भी मशरूब वगैरह, तो आप बाद में डालेंगे। पहले आप खाली बर्तन पर उस पर 7 मरतबा पढ़कर या मुक़ीतु 7 मरतबा पढ़कर आप उस पर दम कर देंगे। फिर आप वो पानी उसमें डालकर या कोल्ड ड्रिंक डालकर आप उसको पिलाएं या खुद ही किसी मकसद के लिए पिए, तो इंशाअल्लाह ताला आपको वो मकसद जरूर हासिल होगा। ये निहायत पावरफुल वजीफा है। ये अमल सफर में अमन के लिए भी बहुत मुफीद है कि जब आप सफर में रवाना हो तो अल मुक़ीतु या मुक़ीतु को जो है वो पढ़ते रहें। इंशाअल्लाह ताला आप इसको जो है आप बाअमन जो है अपने मंजिल तक पहुंच जाएंगे। और अगर आप इसको खास तौर पर अगर आप इसके साथ सूरह कुरैश मिलाकर इसको सुबह शाम पढ़ें तो इंशाल्लाह आपको इसके बेपनाह जो है वो इसके फवायद आपको हासिल होंगे, क्योंकि ये बहुत वफादियत वाला अल्लाह ताला का नाम है। कामिल कुदरत ज़ात जो हर चीज को इसकी खुराक अता करती है, इसके माना है। तो इंशाल्लाह जब आप इसको करेंगे तो आप इसका फायदा खुद देखेंगे। वजीफा नंबर 2 जो इस इसम के साथ खास है वो ये है कि जिसकी आंखों की, जिसको मर्ज हो, आंखें सुर्ख हो जाती हों या दर्द करती हों, अक्सर ऐसा होता है कि आप किसी चीज को गौर लगाकर पढ़ते हैं तो आपको उससे आपकी आंखें रेड हो जाती हैं और दर्द भी होता है अक्सर आंखों में। तो अगर आप या मुक़ीतु को 10 मरतबा पढ़कर आंखों पर दम कर लेंगे या पानी पर दम करके आंखों में छींटे मार लेंगे, तो इंशाअल्लाह ताला सिर्फ इस तरह से करने से आपकी आंखों को अल्लाह पाक शिफा अता फरमाएंगे। वजीफा नंबर 3 जो इस इसम या मुक़ीतु के साथ खास है वो ये है कि किसी को गरीब देखे या आप खुद गरीब हैं या कोई लड़का या कोई किसी दूसरे को अगर आप देखें कि वो बुराई में मुब्तला है या आपके घर में आपका कोई भाई बेटा कोई भी किसी किस्म की बुराई में मुब्तला है और आप चाहते हैं कि वो इस बुराई से निकले या उस गुर्बत से जिसको आपने गरीब देखा है वो निकले, या आप खुद चाहते हैं कि आप गुर्बत से निकले, तो आपको करना क्या है कि खाली जो है वो पानी पर दम करना है, खाली बर्तन पर आपने दम करना है। फिर इसमें पानी डालकर, जैसा कि पहले भी मैंने बताया है, इसमें पानी डालकर अल्लाह ताला के इस मुबारक को 7 मरतबा पढ़कर फिर उसमें पानी डालकर आपने
اس کو پلانا ہے یا خود پی لینا ہے، انشاءاللہ تعالی جب آپ ایسا کریں گے تو آپ خود فائدہ محسوس کریں گے کہ آپ کی غربت کیسے دور ہوتی ہے۔ جس کو آپ نے اس ارادہ سے پلایا ہے کہ اس کی برائی دور ہو، تو انشاءاللہ آپ خود دیکھیں گے اس انسان کی، اس لڑکے کی، آپ کے بھائی کی، جس میں برائی ہے، اللہ کے حکم سے 7 دن کے اندر اندر اس کی وہ برائی ختم ہو جائے گی۔ وظیفہ نمبر 4 جو اس اسم کے ساتھ خاص وہ یہ ہے کہ اگر کوئی بچہ بہت ضد کرتا ہو، بہت روتا ہو، اور آپ کو پتہ نہیں ہے کہ اس کی ضد کی یا اس کے رونے کی کیا وجہ ہے، اس پر بھی آپ نے یہی وظیفہ کرنا ہے کہ آپ نے 7 مرتبہ خالی گلاس پر، خالی فیڈر پر، یا جو بھی وہ پیتا ہے دودھ یا جو بھی، آپ نے خالی اس میں گلاس میں اس کو دم کرنا ہے، پھر اس میں پانی یا دودھ ڈال کر اس بچے کو پلا دینا ہے۔ انشاءاللہ اس کی رونے کی عادت، اس کی ضد کرنے کی عادت اللہ کے حکم سے ختم ہو جائے گی۔ وظیفہ نمبر 5 جو اس اسم کے ساتھ خاص ہے وہ یہ ہے کہ جو اس اسم کو یعنی یا مقیتو کو القائمو کے ساتھ ملا کر پڑھے، یعنی یا مقیتو القائمو یا المقیتو القائمو کے ساتھ ملا کر ہر نماز کے بعد 7 مرتبہ پڑھے، سو دائمی امراض سے جو ہمیشہ سے اس کو لاحق ہو، کہ بعض لوگوں کو ہمیشہ سے زکام رہتا ہے، یا بعض لوگوں کو ہمیشہ پیٹ میں درد ہے، یا کوئی بھی ایسا مرض ہے جو ہمیشہ ان کے ساتھ ہو، سر درد ہے، بعض لوگوں کو پیدائشی امراض جو ہے ان کے ساتھ ہوتے ہیں جو کہ کبھی صحیح ہونے پر نہیں آتے، اس میں بلڈ پریشر کا مرض آ جاتا ہے، شوگر کا مرض آ جاتا ہے، ایسے امراض جو ہمیشہ ان کے ساتھ ہوں اور ان میں جو اضافہ ہی ہوتا ہے، کبھی کم ہونے کا نام نہیں لیتے ہیں، تو ان امراض کے لیے یہ وظیفہ نہایت مجرب ہے کہ آپ نے ہر نماز کے بعد 7 مرتبہ پڑھنا ہے اس اسم کو، اور القائمو یا مقیتو القائمو یا المقیتو القائمو پڑھ کر، یعنی قائم اے قائم رکھنے والے، المقیتو اور القائمو کو ملا کر آپ نے پڑھنا ہے۔ انشاءاللہ تعالیٰ دیکھیے گا آپ کو اس ہمیشہ کے امراض سے، دائمی امراض سے اللہ تعالیٰ کے حکم سے آپ کو شفا حاصل ہوگی، اللہ تعالیٰ آپ کو اس سے شفا عطا فرمائیں گے۔ نہایت مجرب وظیفہ ہے یہ۔ وظیفہ نمبر 6 جو اس اسم کے ساتھ جو کہ لاسٹ وظیفہ ہے اس نام کا، وہ یہ ہے کہ جو اس اسم کو ہر روز 7 مرتبہ پانی پر دم کر کے پیے گا، انشاءاللہ تعالی اللہ تعالی غیب سے اس کے لیے روزی کا انتظام کریں گے، کبھی بھی بھوکا نہیں رہے گا، اللہ تعالیٰ اس کے لیے روزی کے دروازے کھولیں گے۔ آپ نے کیا کرنا ہے، روزانہ 7 مرتبہ اس اسم کو پانی پر دم کر کے آپ نے پینا ہے۔ یہ وظیفے جو ہیں، یہ ٹوٹل 6 وظائف ہیں جو میں نے آپ کے ساتھ یا مقیتو المقیتو جل جلالہ کے میں نے آپ کے ساتھ شیئر کیے ہیں۔ نہایت آزمودہ، اس کا مطلب بھی بہت ہی پیارا ہے، وہ کامل قدرت ذات جو ہر چیز کو اس کی خوراک عطا کرتی ہے، یعنی ہر چیز تک اس کا رزق پہنچاتی ہے۔ اللہ تعالیٰ کا یہ بہت ہی پیارا نام ہے، اس کو نہایت یقین کے ساتھ کیجئے۔ انشاءاللہ تعالیٰ یہ 6 وظائف نہایت آزمودہ ہیں، اپنے دور میں اللہ والوں نے ان کو کیا، مجرب پایا اور انہوں نے آگے تک آپ تک پہنچایا۔ تو انشاءاللہ تعالیٰ آپ اس کو کریں، آپ کو انشاءاللہ اس کا فائدہ ضرور حاصل ہوگا۔ نہایت پاورفل وظائف ہے اور پورے یقین کے ساتھ کیجئے۔ اور اگر آپ اس کے علاوہ اور وظائف کی فرمائش کرنا چاہتے ہیں، اللہ تعالیٰ کے کسی نام کی فرمائش کرنا چاہتے ہیں کہ اس کے وظائف میں آپ کے ساتھ شیئر کروں، تو وہ بھی آپ مجھے کمنٹ میں لکھیں، انشاءاللہ اس کے وظائف بھی لے کر میں آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گی۔ ویسے تو میں اس کو جو ہے وہ مکمل سلسلہ وار چلا رہی ہوں، لیکن اگر آپ چاہتے ہیں کہ پہلے میں شیئر کر دوں تو انشاءاللہ آپ کی کمنٹ کے مطابق میں پہلے شیئر کر دوں گی۔ اس ویڈیو کو لائک ضرور کر دیں، اگر آپ کو ویڈیو اچھی لگی ہے تو اس کو لائک ضرور کریں اور ریویو ضرور دیں۔ اور اجازت آپ ہمیشہ مجھ سے طلب کرتے ہیں، تو وظائف کی اجازت میں اس طرح سے عام کر رہی ہوں کہ آپ کو اگر اجازت چاہیے تو آپ کمنٹ میں اپنا نام لکھتے ہیں، جیسے ہی آپ کمنٹ میں اپنا نام لکھ دیتے ہیں تو آپ کو آٹومیٹکلی میری طرف سے وظیفہ کی اجازت ہو جاتی ہے۔ اور اگر آپ نے ابھی تک ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا ہے تو اس کو سبسکرائب بھی ضرور کر دیں، اور مزید اچھی ویڈیوز کے لیے بیل آئیکن بٹن کو بھی پریس کریں۔ وآخر الدعوانا ان الحمدللہ رب العالمین۔ السلام علیکم، اللہ حافظ۔ سجدے کر، رکوع کر، آنسو بہا، رو کے دکھا، مانگ کے دکھا، تڑپ کے دکھا۔ بدبخت ہے وہ وجود جس پر ساری رات گزر گئی اور اس کی فجر بھی گئی، عشاء بھی گئی۔ تہجد کا میں رونا کیا روؤں، تہجد کا رونا تو تب روتا کہ مجمع نمازی ہوتا، یہاں تو فرض نمازی ختم ہو گئی ہے، تہجد کے رونے کیا روئے جائیں۔ میرا اللہ تعریف کر رہا ہے رات کو اٹھنے والوں کی، تتجافى جنوبهم عن المضاجع يدعون ربهم خوفا وطمعا ومما رزقناهم ينفقون كانوا قليلا من الليل ما يهجعون وبالأسحار هم يستغفرون
یہ اللہ تعالیٰ ان کی تعریف کر رہا ہے جو راتوں کو اٹھتے ہیں، اللہ کے سامنے روتے ہیں، اللہ سے باتیں کرتے ہیں، نمازیں پڑھتے ہیں، سجدوں میں سر رکھتے ہیں، اللہ انہیں دیکھ دیکھ کے خوش ہوتا ہے۔ تتجافا، تتجافا، کتنا خوبصورت لفظ اللہ نے کہا ہے، تتجافا۔ اس کا ظاہری ترجمہ یہ ہے کہ وہ بستروں سے جدا ہو جاتے ہیں، بستروں سے جدا ہو جاتے ہیں اور اللہ کے سامنے کھڑے ہو جاتے ہیں۔ رابعہ بصری رحمت اللہ علیہا رات کو غسل کر کے کپڑے پہن کے اپنے خاوند سے پوچھتی، آپ کو میری ضرورت ہے؟ کو یہ بستروں سے جدا ہو جاتے ہیں، لیکن اس کا اصل ترجمہ کیا ہے؟ اس کا اصل ترجمہ کیا ہے؟ تتجافا، اس کی اصل ہے جفا، جفا، جفا کہتے ہیں بے وفائی کو، بے وفائی کو۔ تو کتنی خوبصورت بات اللہ کہہ رہا ہے کہ یہ وہ لوگ ہیں، یہ وہ میرے بندے ہیں جو مجھ سے وفا کرتے ہوئے اپنے بستروں سے بے وفا ہو جاتے ہیں۔ بے وفائی بڑی بری بات ہے، یا تو بڑا بے وفا آدمی ہے، تو ہمارے ماحول میں بے وفائی بڑی بری بات ہے، وفا بڑی اچھی بات ہے۔ تو میرے رب نے کیا خوبصورت بات فرمائی ہے، تتجافا جنوبہم عن المضاجع، یہ میرے وہ پیارے بندے ہیں کہ اپنے بستر